वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 28 मई 2024 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज अपनी समाजी ज़िम्मेदारियों की अदायगी के दौरान दूसरों के रवैये और मनफी बातों की वजह से आपका दिल टूट सकता है। किसी मसले को सुलझाने के लिए आपको बातचीत से काम लेना होगा। अपने गुरूर और तकब्बुर पर काबू पाएं, वरना करीबी दोस्त भी आपसे दूर हो जाएंगे। आज किसी जगह से आपको खासी माकूल रकम का हसूल मुमकिन हो सकता है। इसके अलावा आज के दिन आपको कानूनी, आइनी और अमली सोचों के हजूम में से इस काम का इंतखाब करना है जो आपके लिए बेहतर हो और आपकी कामयाबी की बुनियाद बन सके, और इसके असरात भी तादेर आपके साथ रह सके। किसी की बातों में आकर अपने मंसूबे तर्क करने की बजाय इसका बेहतर हल तलाश करने की कोशिश करें। टॉरस बुर्ज सोर। आज आपकी कारोबारी या पेशा वराना सरगर्मियों में कुछ रुकावटें पैदा हो सकती हैं जिन्हें आप बआसानी ख़त्म कर सकेंगे। दिन में कुछ वक्त ख़रीदारी के एहसासात हावी होने से आप में कन्फ्यूजन या जज्बातियत पैदा हो सकती है, इसीलिए आपको किसी किस्म का फ़ैसला करने में अपनी शरीक हयात से मुशावरत करनी होगी। अगर आप किसी मुखलिस फ़र्द के खलूस को आज़माने की बजाय इसके लहजे पर गौर कर लें तो आपको सारी बात समझ आ जाएगी, और अगर आपने ये बात जान ली तो यकीनी तौर पर अपने घर को फसाद से बचा सकेंगे। आज किसी तरह से किसी नए इम्तिहान में ख़ुद को मुलविस होने से बचाएं, बल्कि अपने सीधे सादे रास्ते पर अमल पैरा रहने की कोशिश करें, क्योंकि यही आपके फ़ायदे में है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको किसी भी मामले में किसी तरह से गुस्सा दिखाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि ऐसे मनफी जज्बात पर काबू पाने की अहमियत का एहसास पैदा करने की कोशिश करें और अपने आप को मस्बत ख़यालात का हामिल बनाने की कामयाब कोशिश करें। दूसरों की मनफी बातों की वजह से दिल बुरा ना करें और ना ही किसी की ज़ाहरी हैसियत देखकर अपने आप को परेशान करें, क्योंकि अक्सर अफराद अपनी हैसियत का रौब दिखाकर ही फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। अगर दूसरों की बातें आपको बहुत ज़्यादा पुरअसर महसूस हों तो दूसरों के झूठे वादों की वजह से किसी भी मामले में धोखा खा सकते हैं। आज अगर सैर व तफरी को दिल मचले तो अपनी शरीक हयात को ज़रूर साथ शामिल कर लें। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपनी मसरूफ़ियत की वजह से अपने करीबी अफराद को नज़रअंदाज कर देंगे, जबकि किसी दोस्त से मुँह मारी भी हो सकती है। आज आपको अपनी ज़िंदगी के अमली पहलू को ही मद्देनज़र रखना होगा, वरना किसी से अपना तकाबुल करने की सूरत में मामूली सी बातों से बड़े मसाइल पैदा हो सकते हैं, और इसमें खाने पीने से लेकर अमली इक़दामात तक आपको बहुत सी कैफियत से गुज़रना पड़ेगा, जिससे आपका दिल दुखी हो सकता है। लेकिन सवाए तिल मिलाने के आपको फ़ौरी तौर पर कुछ और करना मुश्किल हो जाएगा। किसी नए सेटअप में आप के लिए गुंजाइश तो पैदा हो सकती है, मगर इसके लिए आपको ख़ुद ही सब कुछ तय करना होगा और ख़ुद ही अमली इक़दामात भी करने होंगे। लियो बुर्ज असद। आज मौजूदा सूरत हाल में अपने उलझे ख़यालात की वजह से किसी भी अमली काम को सर अंजाम देना मुमकिन ना हो पाएगा, जिससे आप में बेचैनी और इज़्तिराब के एहसासात पैदा होकर आपको मुश्तअल कर सकते हैं, जिससे अपने करीबी अफराद के साथ आपकी तलख़ी हो सकती है। लेकिन इन सब मुश्किल हालात के बावजूद अपनी जमा शुदा पूंजी के बारे में सरमायाकारी करने का आपका फ़ैसला कायम रह सकेगा, लेकिन बेहतर होगा कि इसकी नोक पलक संवारने में कोई कमी बाकी ना रहने दें। आज किसी की नशीली आंखें आपका सुकून छीन सकती हैं, या बेखुदी की कैफियत पैदा होने से आपके लिए वापसी का रास्ता ही बंद हो जाएगा। इसलिए हर हाल में अपने आप को ऐसी सूरत हाल से बचाने की कोशिश करें। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج کسی کاروباری پیشکش کی وجہ سے آپ بہت زیادہ جذباتی ہو سکتے ہیں، لیکن اس کو فائنل کرنے سے قبل اپنے موجودہ امور کو مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے جذباتی معاملات کو بھی سلجھانا ہوگا، جس کے لیے دوسروں کی باتوں کو تحمل سے سننا ضروری ہوگا۔ کسی خاتون سے الجھنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ اپنے اندر یقین کی قوت پیدا کر لیں گے تو آپ کو بخوبی علم ہوگا کہ اپنے بارے میں ہر اچھی بری بات سے آپ باخبر ہیں، لیکن تمام غم بھلا کر اپنی منزل کے حصول کی عملی کوششوں کا آغاز کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آج سارے کاموں سے بڑھ کر اس عمل کی ہی اہمیت مسلم ہوگی۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کو بہت سے مواقع میسر آ سکیں گے جن کی وجہ سے آپ جذباتی بھی ہو سکتے ہیں۔ اپنے مالی معاملات میں دوسروں کی مدد حاصل کرنے میں کسی قسم کی جھجک کو پیش نظر نہ رکھیں۔ آج اپنے آپ کو جذباتی کشمکش سے باہر نکال کر عملی کاموں کی جانب توجہ دینا بھی ضروری ہوگا۔ حالات چاہے کچھ بھی ہو، آپ کو ہر حال میں اپنے طے شدہ منصوبوں اور جاری امور پر عمل پیرا رہنا ہے اور کسی صورت ہمت نہیں ہارنا۔ آپ کو انتہائی خلوص سے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں اور کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ یقین رکھیں کہ آپ کا یہ فیصلہ آپ کے مستقبل کا ہی نہیں، آپ کی موجودہ حیثیت کا فیصلہ بھی کر سکے گا۔ اسی لیے اپنے آپ کو مستعد اور متحرک بنانے کی کوشش لازمی کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو اپنی جمالیاتی حس کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی سماجی اور جذباتی زندگی میں اہم فیصلے کرنے کا موقع مل سکے گا، جس میں آپ کے دوست احباب کی مدد اور عملی تعاون بھی حاصل ہوگا۔ اپنے مالی معاملات کے بارے میں کسی قسم کی پریشانی کو سر پر سوار نہ کریں، کیونکہ بہت جلد یہ سب کچھ معمول کے مطابق آ جائے گا۔ جس طرح ہر انسان کی زندگی میں بہت سے جذباتی مراحل آتے ہیں، اس طرح آج آپ کے سامنے بھی کچھ ایسی ہی صورتحال آ سکتی ہے، مگر آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اپنی عملی الجھنوں کے خاتمے اور کامیابیوں کے راستے کھولنے کے لیے آپ کو اپنے موجودہ مقام سے کسی بھی حالت میں گرنا نہیں، بلکہ خود کو مضبوط بنانا ہوگا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج بہت زیادہ تیزی کے ساتھ اپنے معاملات انجام دینے کی کوششوں سے گریز کریں اور دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے اختیار کردہ طریقہ کار کو بھی زبردستی نافذ کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ دوسروں کو اپنی باتوں کا یقین دلانا ممکن نہ ہو پائے گا۔ اگر غور کر سکیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ نے کامیابی کے بہت سے مواقع اپنی سستی یا جذباتیت کی وجہ سے گنوا دیے ہیں، لیکن آج آپ نے جو نئے منصوبے طے کر کے آگے قدم بڑھانے کا ارادہ کیا ہے تو یقینی طور سے اس کا نتیجہ آپ کے لیے حوصلہ افزا ہوگا۔ اگر کسی موقع پر لوگوں کا رویہ آپ کے لیے بے چینی کا باعث بنے تو آپ کو ہر حال میں اپنے آپ پر قابو رکھنا ہوگا اور جذباتی ہو کر کسی بھی طرح سے کوئی فیصلہ نہیں کرنا۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج اپنے اہم گھریلو معاملات میں مزید ذمہ داریوں کو نبھانے کا موقع مل سکے گا، جس میں آپ کے اہل خانہ کا تعاون بھی آپ کو حاصل ہوگا۔ آج کسی قسم کے نئے کاروباری شراکتی معاملے میں آپ کو شمولیت کا موقع مل سکے گا، جس کی وجہ سے آپ کو مالی فائدہ حاصل ہو سکے گا۔ آپ کی پارٹنرشپ فائدہ مند ہونے کے باوجود آپ کو محتاط رہنا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ اس طرح سے مخلص ہو کر قدم آگے بڑھائیں جس طرح کے آپ ہیں، تو ہر معاملے میں دوسروں سے مشاورت کرنے کی عادت پر قابو پائیں، ورنہ آپ کا وقار دوسروں کی نظروں میں کم ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اہم امور کے علاوہ کسی مسئلے پر کسی طرح کی مشاورت نہ کریں۔ ایکویریس، برج دل۔
آج اہم فرائض کی انجام دہی کی وجہ سے اپنے سینئر افسران کی جانب سے آپ کی تعریف ہونے سے آپ کے ساتھ کام کرنے والے افراد آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں اور اپنے حاسدانہ جذبات کی وجہ سے بلا وجہ کی مخالفت کا آغاز کر سکتے ہیں۔ آج اپنے کاموں میں اس قدر مصروف نہ ہوں کہ گھر والے نظر انداز ہو جائیں، اس سے آپ کے گھر کا ماحول متاثر ہو سکتا ہے۔ اپنے مسائل کے بارے میں اپنے شریک حیات سے ضرور مشاورت کریں اور تمام غلط فہمیوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اپنے خاندانی مسائل کے بارے میں تنقید اور مثبت آراء کو مد نظر رکھیں، مگر فیصلہ کرتے وقت اپنے حالات و واقعات کا جائزہ ضرور لیں، ورنہ کسی بھی غلطی کا امکان باقی رہ سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کو جب تک مکمل یقین نہ ہو کہ آپ اپنے فرائض کی بجا آوری پوری تندہی سے کر سکتے ہیں یا اپنی ذمہ داریوں کو نبھا سکتے ہیں، تو خبردار کسی نئی ذمہ داری کا بوجھ اٹھانے کی کوشش نہ کریں۔ اپنے گھر میں ہونے والی تلخی سے بد دل نہ ہوں، کیونکہ بہت جلد یہ سب معمول کے مطابق آ جائے گا۔ اس کے علاوہ آج کسی کی محبت کے بارے میں تبصرہ کرنے کی بجائے اس کے خلوص اور جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ خرید و فروخت میں اگر کسی وقت آپ کو بحث و تکرار سے کام لینا پڑے تو ایسا ضرور کریں۔ اپنے مفادات کا تحفظ ہر حالت میں خود ہی کریں، ورنہ کسی سے کوئی توقع رکھنا فضول ثابت ہوگی۔